सिक्योरिटी एहलकार जिसे चाहे कत्ल करें क्योंकि अदालतें काम नहीं कर रही, जिसे चाहे उठा लें क्योंकि अदालतें काम नहीं कर रही, जिसे चाहे मार दें क्योंकि अदालतें काम नहीं कर रही, जिसके घर में चाहे दाखिल हो जाएं क्योंकि अदालतें काम नहीं कर रही, क्योंकि अदालतें काम नहीं कर रही, रियासत फंक्शनिंग नहीं है, फाल नहीं है, इसलिए रियासती इदारों को और सिक्योरिटी एहलकारों को पूरा मौका है कि वो जिसे चाहें जैसी चाहें सजा दे दें। आज नून लीग के दोस्त हैं जिनको बलोचों के जायज और दस्तूरी मुतालिबात के खिलाफ खड़ा किया गया, वो ठीक इसी तरह महारंग बलोच और दीगर बलोच खवातीन पर गैर मुल्की एजेंट, दहशतगर्द, अलहदगी पसंद और जाने क्या क्या बोहतान बांध रहे हैं। पीटीआई वालों ने हुकूमत में आकर जिस तरह यकसर फरामोश कर दिया था कि खुद इमरान खान पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के एहतजाज में मंजूर पश्तीन के हमरा स्टेज पर खड़े होकर उनके मुतालिबात के हक में बोलते रहे थे, उसी तरह नून लीग के दोस्तों ने यकतरफा और यकसर भुला दिया कि सिर्फ 3 बरस कबल मरियम नवाज ने बलूचिस्तान में खड़े होकर लापता बलोचों के मसले पर जज्बाती खिताब में कहा था कि वो इनका दुख देखकर आबदीदा हो गई हैं। मसला यह है कि इस मुल्क की सियासी, माशी, इक्तिसादी और समाजी हर तबाही को देखिए तो उसका सिलसिला जा निकलता है जीएचक्यू की पॉलिसियों की जानिब, मगर मुसीबत देखिए कि उसका हल निकालने की बजाय और दो टोक अंदाज में फौज को सियासत से दूर भेजने की कोशिश की बजाय या कोई रास्ता निकालने की कोशिश की बजाय वो फिर जीएचक्यू में अपनी सीवी जमा करा रहे होते हैं कि पॉलिश हमारे सुपुर्द की जाए। मीर याद आ गए। मीर क्या सादा है, बीमार हुए जिसके सबब उसी अत्तार के लौंडे से दवा लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। आज का मौजू इंतहाई हसास है और मेरी ख्वाहिश होगी कि आप इसे सुकून से सुनें और इस पर सोचें। आज बात होना है पंजाबी मजदूरों के कत्ल पर। बलूचिस्तान की खवातीन जिस रोज़ से इस्लामाबाद में धरना दिए हुए हैं, उस रोज़ से मुसलसल पंजाबी मजदूरों की हलाकतों के नोहे सोशल मीडिया पर दिखाई दे रहे हैं। हमारे यहाँ चूंकि किसी भी मामले को संजीदगी और नाकिदाना अंदाज से समझने के बजाय अपने अपने लीडर पर ईमानिया जुमलों से समझा जाता है, इसलिए महारंग और दीगर की क़यादत में बलोच खवातीन लापता अफराद और मावराए अदालतों के जो हलाकतों का मातम करने इस्लामाबाद पहुंचे हैं, तो अचानक से बलूचिस्तान में पंजाबियों की हलाकतें भी एक मुतवाज़ी बयानियां बनाकर पेश कर दी गई हैं। इतना सवाल हो सकता था कि पंजाबी मजदूरों को तहफ़्फ़ुज़ देना भी रियासत की ज़िम्मेदारी है और बलोचों की मावराए अदालत अगवा और कत्ल को रोकना भी रियासत की ज़िम्मेदारी है। इसलिए बुनियादी नुक्ता रियासत की ज़िम्मेदारी होना चाहिए था, कानून की हुक्मरानी होना चाहिए था, दस्तूरी बालादस्ती होना चाहिए था। ताहम हुआ यह है कि बलोचों और पंजाबियों को जैसे आमने-सामने कर दिया गया है। सोशल मीडिया पर ऐसी कई पोस्टें मुझे देखने को मिली, जहाँ पर बराह रास्त पंजाबियों और बलोचों के हवाले से बाहमी नफ़रत का इज़हार था कि फलां हमारे इलाके में आता है तो हम तो कुछ नहीं करते, तो हमारे लोग फलां इलाके में जाते हैं तो वहाँ तो मार दिए जाते हैं। एक जज़्बाती खिताब में तो वज़ीर-ए-आज़म काकड़ ने कह दिया कि बलूचिस्तान में खरगोश, कुत्ता और पंजाबी मारने का लाइसेंस दे दिया जाए। फिर साथ ही उन्होंने फरमाया कि चूंकि अदालतें ठीक से काम नहीं कर रही हैं, इसलिए रियासत के पास कोई चारा भी नहीं है। यानी वो कहना ये चाह रहे थे कि चूंकि अदालतें मुजरिमों को सजाएं नहीं देती, इसलिए हमने सिक्योरिटी एहलकारों को ही जज का मनसब दे दिया है कि वो जिसे चाहें गोली मार दें और उनके ऊपर कोई कानून लागू नहीं होता। और कोई कानून लागू करने की बात करेगा तो जाहिर है वो दहशतगर्दों की हिमायत करेगा। यानी मजमूई तौर पर वो कहना ये चाह रहे थे कि सिक्योरिटी एहलकार जिसे चाहे कत्ल करें क्योंकि अदालतें काम नहीं कर रही, जिसे चाहे उठा लें क्योंकि अदालतें काम नहीं कर रही, जिसे चाहे मार दें क्योंकि अदालतें काम नहीं कर रही, जिसके घर में चाहे दाखिल हो जाएं क्योंकि अदालतें काम नहीं कर रही, क्योंकि अदालतें काम नहीं कर रही, रियासत फंक्शनिंग नहीं है, फाल नहीं है, इसलिए रियासती इदारों को और सिक्योरिटी एहलकारों को पूरा मौका है कि वो जिसे चाहें जैसी चाहें सजा दे दें। और कोई सवाल करेगा तो उसके लिए कोई जगह नहीं है। फिर साथ ही उन्होंने इंतहाई तोहमकाना अंदाज में ये भी कहा कि जिसको भी लापता अफराद के मामले पर कोई दुख है वो बीएलए ज्वाइन कर ले, यानी हाथ में हथियार उठा ले ताकि रियासत उससे निमट ले। खैर, इससे भी ज्यादा अहम बात कि अगर किसी पर आप इल्जाम लगा दें कि वो बीएलए ज्वाइन कर चुका है, तो जाहिर है आप उसके हाथ में हथियार हो ना हो, आप उससे वैसे ही निमट सकते हैं। हमारी मुसलसल मुनाफिकत
یا مکمل جہالت، یہ اس پر دو طرفہ ہے۔ اس وقت بلوچوں کے خلاف اس پوری مہم میں نون لیگ کے دوست بالکل اسی طرح فوج کے غیر آئینی کاموں کے دفاع میں سرگرم ہیں جیسا فقط 2 برس قبل تک ہمارے پی ٹی آئی کے دوست ہوا کرتے تھے۔ اس وقت 5th جنریشن وار کے نام پر وہ پی ٹی آئی کے لوگوں کو پشتون تحفظ موومنٹ اور منظور پشتین کے خلاف آگ اگلنے پر لگایا گیا تھا۔ پشتون تحفظ موومنٹ بھی ایک مکمل پرامن اور دستوری مطالبات کے ساتھ آگے بڑھنے والی تحریک ہے، مگر اس کے رہنماؤں پر کبھی غیر ملکی ایجنٹ کے القابات لگائے گئے، کبھی پختونستان بنانے کی منصوبہ بندی کا بہتان باندھا گیا، اور کبھی بتایا گیا کہ ان کو فلاں ملک سے پیسے مل رہے ہیں۔ حالانکہ اس بات تک پر مہم چلائی گئی کہ اپنے علاقے میں موت اور خاک و خون کا دکھ کرنے والوں نے امن کا سفید پرچم کیوں اٹھایا ہے، پاکستان کا پرچم کیوں نہیں اٹھایا، ضرور دشمن کی کوئی سازش ہے۔ آج نون لیگ کے دوست ہیں جن کو بلوچوں کے جائز اور دستوری مطالبات کے خلاف کھڑا کیا گیا ہے، وہ ٹھیک اسی طرح مہرنگ بلوچ اور دیگر بلوچ خواتین پر غیر ملکی ایجنٹ، دہشت گرد، علیحدگی پسند اور جانے کیا کیا بہتان باندھ رہے ہیں۔ پی ٹی آئی والوں نے حکومت میں آ کر جس طرح یکسر فراموش کر دیا تھا کہ خود عمران خان پشتون تحفظ موومنٹ کے احتجاج میں منظور پشتین کے ہمراہ سٹیج پر کھڑے ہو کر ان کے مطالبات کے حق میں بولتے رہے تھے، اسی طرح نون لیگ کے دوستوں نے یک طرفہ اور یکسر بھلا دیا کہ صرف 3 برس قبل مریم نواز نے بلوچستان میں کھڑے ہو کر لاپتہ بلوچوں کے مسئلے پر جذباتی خطاب میں کہا تھا کہ وہ ان کا دکھ دیکھ کر آبدیدہ ہو گئی ہیں۔ آج نون لیگ کے سوشل میڈیا واریئرز اس پورے عمل میں ایک نہایت خوفناک عمل کا حصہ بن چکے ہیں، اور وہ ہے بلوچ لاپتہ اور ماورائے عدالت قتل ہونے والے افراد کے لواحقین کے احتجاج کے خلاف بیانیہ بنانے کے چکر میں وہ پنجابی اور بلوچ کے درمیان ایک تباہ کن نفرت کا بیج بو رہے ہیں۔ لاپتہ افراد ہوں یا بلوچستان میں کسی عسکری تنظیم کے ہاتھوں کسی کا قتل، ہر دو صورتوں میں اسے جرم قرار دینے اور ریاست کو ملک سے ہر طرح کے تشدد کے خاتمے کے لیے قانون کی بالادستی کو یقینی بنانے کے مطالبے کی بجائے پنجاب میں بلوچوں اور بلوچستان میں پنجابیوں کے خلاف نفرت کا ایک بیج بویا جا رہا ہے۔ اس کے نتائج کتنے خوفناک ہو سکتے ہیں، یہ اس ملک میں ہر سانحے کی تاریخ کو کھنگالا جائے تو نظر آ جاتا ہے۔ اس ملک کی بدقسمتی ہے کہ اس کے فیصلہ ساز اپنے وقتی مفاد کے لیے وقتی بیانیے بنانے کے چکر میں اس ملک اور قوم کے لیے طویل المدتی بنیادوں پر زہر گھول جاتے ہیں۔ طویل المدتی بنیادوں پر ملک اور قوم کے مفادات دو پر لگانے میں دیر نہیں لگاتے۔ نون لیگ جو بھی کئی برسوں کی تباہ کن عسکری پالیسیوں کے نتائج بھگت کر اپنے رہنماؤں کے خلاف جعلی پرچوں کو ٹیک کر، کارکنوں کے خلاف شدید کریک ڈاؤن بھگت کر اور اپنی حکومت میں فوجی سپانسرڈ دھرنوں اور پھر نیب سمیت تمام تر ریاستی مشینری کے استعمال کے ذریعے بدترین حالات کا سامنا کر کے آئی ہے، اور جو خود چند برس پہلے تک فوجی جرنیلوں کو للکار کر ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگا رہی تھی، آج سب کچھ بھول بھال کر پھر سے اسی پرانی جرنیلی ڈگر پر ہنسی خوشی چل رہی ہے، اور یہاں بسنے والی اقوام کی تکریم اور ان پر ظلم پر دکھ محسوس کرنے کی بجائے ظالموں کے تحفظ کے لیے اپنی توانائیاں خرچ کر رہی ہے۔ اس ملک کے ساتھ ظلم نہیں تو کیا ہے کہ یہاں سادہ سی دستوری بات سمجھانا بھی مشکل ہے۔ ابھی یہی بات کوئی رہنما کر دے گا تو یہ تمام افراد پوری شد و مد سے اس طرف کھڑے دکھائی دیں گے۔ ابھی کل تحریک انصاف کے چیئرمین بیرسٹر گوہر صاحب کا ایک بیان سنائی دیا کہ ہمارا تو فوج کے ساتھ کوئی جھگڑا ہی نہیں ہے اور ہم تو نہایت اچھے بچے ہیں۔ یعنی ایک سادہ سی بات کہ پاکستان کو چلانا ہے تو اس کو دستور کے مطابق چلانا ہوگا اور فوج کو ہر حال میں سیاست اور کاروبار سے نکلنا ہوگا، اس کی بجائے وہ اپنی سی وی پیش کر رہے ہیں۔ عمران خان بھی اس سے قبل کہتے رہے کہ فوج کو نیوٹرل نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ نیوٹرل کی تو خدا نے اجازت نہیں دی، نیوٹرل تو جانور ہوتا ہے، امر بالمعروف پہ میرے ساتھ آ کے کھڑے ہو جائے فوج۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ اس ملک کی سیاسی، معاشی، اقتصادی اور سماجی ہر تباہی کو دیکھیے تو اس کا سلسلہ جا نکلتا ہے جی ایچ کیو کی پالیسیوں کی جانب، مگر مصیبت دیکھیے کہ اس کا حل نکالنے کی بجائے اور دو ٹوک انداز میں فوج کو سیاست سے دور بھیجنے کی کوشش کی بجائے یا کوئی راستہ نکالنے کی کوشش کی بجائے وہ پھر جی ایچ کیو میں اپنی سی وی جمع کرا رہے ہوتے ہیں کہ پالش ہمارے سپرد کی جائے۔ میر یاد آ گئے، میر کیا سادہ ہیں، بیمار ہوئے جس کے سبب اسی عطار کے لونڈے سے دوا لیتے ہیں۔ تاہم اس پالش کے چکر میں ہمارے ہاں لوگ یہی بھول جاتے ہیں کہ ممکن ہے
آپ کو اگلا ٹاسک اپنے ہی ملک میں ایک اور تقسیم اور نفرت کی ایک اور لہر پیدا کرنے کا دیا جائے۔ بلوچستان میں گمشدہ افراد اور وہاں عسکری تنظیموں کے ہاتھوں مارے جانے والے افراد کا معاملہ بلوچ اور پنجابی کی لڑائی نہیں ہے، بلکہ طاقتور اور کمزور کی لڑائی ہے، ظالم اور مظلوم کی لڑائی ہے، اور یہ لڑائی لڑنے کا راستہ پرامن اور دلیل ہے۔ ظالم کبھی مظلوم کی جگہ پر نہیں پہنچ سکتا، اس لیے ہمیشہ کوشش کرتا ہے کہ مظلوم سے مظلومیت چھینی جائے، تاکہ پھر اس کے ساتھ ظلم مکمل جواز کے ساتھ ممکن ہو۔ حقوق کی جدوجہد میں شامل لوگ یاد رکھیں، نفرت، تشدد، بندوق، انتشار، یہ آپ کے ہتھیار نہیں ہیں۔ آپ کا ہتھیار پرامن، منظم، متحد اور مسلسل جدوجہد ہے۔ آپ کی بندوق مظلومیت اور دلیل ہے۔ اپنے یہ ہتھیار کبھی مت گرائیے۔